फैसला करके जाएंगे। सो ये किसी की गलत फहमी हो अगर कि ये लिम्बो में छोड़ जाएंगे या इसको ठू खाते में हो जाएगा, तो ऐसा नहीं होने जा रहा। इंशाअल्लाह चीफ जस्टिस हमें ये उमर अता बंदयाल चीफ जस्टिस तारीख़ में याद रखे जाएंगे। ये जितने नफीस शख्स हैं, जितने ये वज़ादार हैं और जितना ये कौम और मुल्क का दर्द रखते हैं, जितना इन इश्यूज़ को वो समझते हैं कि ये पाकिस्तान के बुनियादी हकूक़ से अगर कोई मुतसादिम है और अवाम के हकूक़ पर जो है गासबाना ये अमल है, तो वो इंशाअल्लाह इसका तदारक करके जाएंगे और अवाम देखेगी, इंशाअल्लाह देखेगी कि जो है जिस तरह से इन्होंने अपने केसेस को दफन करके बंद किया है, कानून को तरमीम करके और कानून को अपने ज़ात के लिए इन्होंने मफाद के इस्तेमाल किया है, मफाद आमा की बजाय। जो कानून इस हुकूमत ने 16 महीने में बनाए हैं, एक भी मफाद आमा के लिए नहीं है, एक भी पब्लिक के बेनिफिट में नहीं है। एक कानून साजी ऐसी नहीं है जो अवाम उन्नास को कोई फ़ायदा देती हो। इन्होंने ज़ात को फ़ायदे पहुँचाए हैं, अपने जो है करप्शन के केसेस को इन्होंने बंद किया है। इन्होंने 16 अरब के मकसूद चपरासी वाले केसेस इन्होंने दफन किए हैं, बंद किए हैं। इन्होंने एसेट्स वाले केसेस बंद किए हैं और उस जज को MP1 की जो है हाईएस्ट पोस्ट फेडरल गवर्नमेंट में दी है, जो रिटायरमेंट के बाद उसको ये इनाम दिया है, और जिसने इमरान खान को सज़ा दी है उसको अगले दिन ही लंदन पहुंचाया है और वो माशाअल्लाह सुप्रीमो के साथ मुलाकात करता हुआ देखा गया है और वो अपनी वसूलियां कर रहा है। तो अगर इस किस्म की जुडिशल जो है ये हमारे डाके मारे जाते हैं, पाकिस्तान के अवाम के जेबों पर मारे जाते हैं, तो ये ना कोई कानून जो है इसको का जवाब बनता है। और इंशाअल्लाह अदालतें जो है बुनियादी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करेंगी, आइन की पासदारी करेंगी और हमें यही यकीन है कि रूल ऑफ लॉ इस मुल्क में प्रिवेल करेगा और आवाम को जो है जमहूर को अपना जमहूरी हक मिलेगा। सर ये बताइएगा कि कल इलेक्शन कमीशन ने 90 दिन में इंतखाबात ना कराने का ऐलान करते हुए कहा है कि नई हल्काबंदियाँ होंगी, तो सर इस प्रोसेस में आप क्या समझते हैं? 90 दिन में इलेक्शन नहीं हो रहे, 224 आर्टिकल 90 दिन का कह रहा है, दूसरा 51(5) कह रहा है कि हल्काबंदियों के तहत इलेक्शन करवाना, तो सर अब कानून कहाँ पे खड़ा है? देखें, मेरी पार्टी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बड़ी क्लियर है इस पर। 90 दिन से मुतजाविज़ इलेक्शंस का कोई आईनी जवाज़ नहीं है। इसलिए हमारे तो कल आपने सुन लिया स्पोक्समैन पीपल्स पार्टी का कि ये 90 दिन के अंदर ही इलेक्शंस होने चाहिए। अब एक शख्स साबका वज़ीर आज़म अगर कहता है कि मैं एस्टेब्लिशमेंट का 30 साल से मैं उनका आँख का तारा हूँ, अगर वो किसी और के इशारे पर चलकर ये जो है इस तरह की तवालत करता है, इलेक्टोरल प्रोसेस को इस तरह से दफन करता है जिस तरह पहले किया गया। पंजाब का इलेक्शन 90 दिन के अंदर नहीं करवाया गया, KPK का इलेक्शन नहीं करवाया गया और सरजमीन बेआइन बनाया गया है पाकिस्तान को। तो मेरा नहीं ख्याल कि ये जो है इस तरह से ये इलेक्शन कमीशन का ये ऐलान किसी अंदाज से किसी तौर पर भी आइन के कसवटी पर ये उतरता है। ये हीले बहाने बंद कर दें। ये अब कहते हैं कि जी हम ये 14 दिसंबर तक ये प्रोसेस जो है मुकम्मल कर लेंगे, ये हल्का बंदियाँ कर लेंगे और उसके बाद हम जो है इनको इलेक्शन शेड्यूल देंगे जो कि 56 दिन पर मुहित है। और ये इलेक्शन फरवरी के वस्त से लेकर मार्च 2024 फरवरी 2024 से मार्च 2024 के दरमियान में इलेक्शंस होंगे। तो इसका कोई जवाब जस्टिफिकेशन आइन में इसका नहीं बनता है। फिर आइन में ये इनको तोसी आके सुप्रीम कोर्ट में लेंगे। अब मुझे नहीं पता कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मुलाकात करके गए हैं, ये मुझे नहीं पता है कि उसमें क्या इन्होंने अपनी मालूमात दी हैं और चीफ जस्टिस साहब ने क्या हिदायत दी हैं। लेकिन जो जुडिशल वर्डिक्ट्स हैं, जुडिशल वर्डिक्ट सुप्रीम कोर्ट के, इमरान खान पे इसका असर या ना असर से मुझे कोई सरोकार नहीं है। मेरा सरोकार ये है कि कानून के मुताबिक, आइन के मुताबिक होना चाहिए। अगर इन्होंने बदनीयती से PDM ने अपने केसेस से निकलने के लिए राहें हमवार की हैं और 50 करोड़ से ऊपर वाले सारे केसेस को जो है दफन कर दिया है, तो 50 करोड़ से
نیچے والی کرپشن ہی نہیں ہے ان کے مطابق. اور اس کے علاوہ جو انہوں نے اپنے باقی قوانین بنا کے انہوں نے سارے کیسز دفن کر دیے, وہ تو کھل جائیں گے. عمران خان پر کیا اثر ہوتا ہے کیا اثر نہیں ہوتا ہے, وہ عمران خان کا کیس آئے گا تو اس پر جو ہے دیکھا جائے گا. یا آپ کو اسپیسیفک کیس بتائیں تو میں آپ کو بتاؤں کہ اس پر کیا ہوگا. کھوسا صاحب اور جی 90 دن کا ریمانڈ باہر میں جائیں, 90 دن کا ریمانڈ کرتے ہیں یا جو کرتے ہیں. اب تو 90 دن کا اب تو ضرورت ہی نہیں ہے ان کو. اب تو اللہ واسطے اٹھا کے لے جاتے ہیں. اور کون سا 90 دن اور کون سا, پہلی دفعہ تاریخ میں ہوا ہے 100 سال میں آج تک کھوسا ہاؤس ڈیرہ غازی خان میں کسی نے ریڈ نہیں مارا ہے, کسی نے چادر اور چار دیواری کو تحفظ کو پامال نہیں کیا ہے. 100 سال ہو گئے, انگریز نے بھی نہیں کیا تھا, کیونکہ کھوسا قوم ایک ایسی طاقتور قوم ہے جو انگریز کے خلاف بھی لڑتی رہی اور ان کے خلاف بھی سرنڈر نہیں کیا. کل پرسوں انہوں نے کھوسا ہاؤس پر ڈیرہ غازی خان میں جا کر ریڈ مارا اور میرے داماد کے جو ہے بھائی کو پکڑنے کے لیے گئے اور ذوالفقار کھوسا بھی وہاں موجود تھے. انہوں نے نکل کے پھر گالیاں دیں تو ISI والے آئے اور انہوں نے پکڑ لیا ان کو. بعد میں پتہ چلا وہ کسی اور ایجنسی کے ہیں اور ان کو چھوڑ دیا گیا, معافیاں مانگی گئیں. لیکن کیا یہ کبھی ہوا ہے کہ اس طرح سے در و دیوار توڑ کر آپ پھلانگ کر آپ نے سارا جو ہے گھر میں گھول کپاڑا کر کے توڑ پھوڑ کر کے لائسنسی اسلحہ سارا جو صدیوں سے پڑا ہوا تھا, جو میراث ہوتی ہے ایک تمندار کی, ایک چیف کی میراث ہوتی ہے, وہ بھی اٹھا کر لے گئے. تو یہ آج کل تو انہیں ضرورت ہی نہیں ہے 90 دن کی, بھائی ویسے ہی اٹھا کے لے جاتے ہیں. اب آپ کا بتائیں عمران ریاض کدھر ہے عمران ریاض کدھر ہے بتائیں آپ, اس کا کوئی 90 دن کی بات ہے؟ تو اس لیے چھوڑ دیں. جو کچھ ہو رہا ہے اس ملک میں یہ قانون اور آئین سے ماورا چیزیں ہو رہی ہیں, اور اس کا جو ہے عوام کے اندر جو غم و غصہ ہے یہ ووٹ مانگنے جائیں گے PDM والے تو پتہ چل جائے گا. میں دیکھیں پھر آپ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کو پھر آپ جانتے ہی نہیں ہیں. عمر عطا بندیال ضرور سافٹ اسپوکن ہے, ضرور وہ جو ہے مہذب ہیں, بہت زیادہ حلیمی طبع ہے, لیکن بہت زیادہ پختہ اور فرم ہے اپنے ارادے میں. وہ بالکل ایسی بات نہیں ہے. یہ آپ کے سامنے پٹیشن آ گئی ہے نا سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی, تو اس میں آپ دیکھ لیں گے کہ سپریم کورٹ جو ہے الیکشن سکیڈول کو کس طرح سے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو پابند کرتی ہے. اس کا جواب آپ کو عنقریب مل جائے گا. چیف جسٹس آف پاکستان جو ہے کوئی پریشر لینے کے لیے تیار نہیں ہے, اور نہ ہی سپریم کورٹ کے جج پریشر لیتے ہیں. سو آپ خاطر جمع رکھیں. آنے والے چیف جسٹس بھی انہوں نے غلط پورٹرے کیا ہے, وہ شاید اس سے بھی زیادہ سخت ہوں گے. چیف منسٹر ہیں جو عوام کے ترجمان ہیں ہی نہیں, جو عوام کے ووٹوں سے چیف منسٹر نہیں بنے ہوئے, وہ پنجاب اور خیبر پختونخوا کی نمائندگی کر کے کیسے کر سکتے ہیں کہ جی نئی مردم شماری کے بنا الیکشنز نہیں ہیں تو نئی مردم شماری پر الیکشنز ہونے چاہیے. ان کو یہ اختیار ہی نہیں تھا. سو اس لیے اس کا بھی سپریم کورٹ احاطہ کرے گی. اور جہاں تک پنجاب اور خیبر پختونخوا کا ہے تو وہاں ایک غاصب کیئر ٹیکر حکمران ہیں, غاصب ہیں. KPK میں تو اس نے ساری اسمبلی ڈیزالو کر دی, کیبنٹ ڈیزالو کر دی, اس لیے کہ ساروں کی وابستگی سیاسی جماعتوں سے تھی. 5 سیاسی جماعتیں ہیں, 4 سیاسی جماعتیں ہیں, 3 سیاسی جماعتیں ہیں. الیکشن کمیشن کو لکھنا پڑا اور ساری جو ہے ڈیزالو ہو گئی. پنجاب میں بھی الیکشن کمیشن نے لکھا ہے پنجاب حکومت کو لکھا ہے کہ آپ صرف ڈے ٹو ڈے کام کر سکتے ہو. آپ کے جو وزراء اور جو اس سے ماورا کام کر رہی ہے کابینہ, اس کا کوئی قانون اور آئین میں جواز نہیں ہے. اور یہ خواجہ آصف کے کیس میں سپریم کورٹ کا فیصلہ موجود ہے کہ کیئر ٹیکر کا کتنا اختیار ہوتا ہے. وہ حکومت کے برابر نہیں ہوتے, وہ ریگولر حکومت نہیں ہوتی ہے, اور نہ وہ یہ کام کر سکتے ہیں اور نہ وہ 90 دن سے زیادہ تجاوز کر سکتے ہیں. چیف جسٹس ہمیں یہ عمر عطا بندیال چیف جسٹس تاریخ میں یاد رکھے جائیں گے. یہ جتنے نفیس شخص ہیں, جتنے یہ وزادار ہیں, اور جتنا یہ قوم اور ملک کا درد رکھتے ہیں, جتنا ان ایشوز کو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ پاکستان کے بنیادی حقوق سے اگر کوئی متصادم ہے اور عوام کے حقوق پر جو ہے غاصبانہ یہ عمل ہے, تو وہ انشاءاللہ اس کا تدارک کر کے جائیں گے. اور عوام دیکھے گی, انشاءاللہ دیکھے گی کہ جو ہے جس طرح سے انہوں نے
اپنے کیسز کو دفن کر کے بند کیا ہے، قانون کو ترمیم کر کے، اور قانون کو اپنے ذات کے لیے انہوں نے مفاد کے استعمال کیا ہے، مفاد عامہ کی بجائے۔ جو قانون اس حکومت نے 16 مہینے میں بنائے ہیں، ایک بھی مفاد عامہ کے لیے نہیں ہے، ایک بھی پبلک کے بینیفٹ میں نہیں ہے، ایک قانون سازی ایسی نہیں ہے جو عوام الناس کو کوئی فائدہ دیتی ہو۔ انہوں نے ذات کو فائدے پہنچائے ہیں۔